السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں موجود ہوں اپنے پیارے بھائی عتیق اس کے گھر، کیونکہ انہوں نے دو تین دن پہلے مجھے انوائٹ کیا تھا کہ میری برتھ ڈے ہے اور آپ نے لازمی آنا ہے۔ تو آج ہم تمام دوست اکٹھے ہیں، میرے ساتھ موجود ہیں علی جگنو، قاضی علی زین، محمد عثمان عرف مٹھو، جناب دلاور بھائی، اور اس کے ساتھ جناب غلام عباس لاڈلہ صاحب، اور جناب حافظ بلال صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ Yeah.